अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। मैं आपकी मेजबान नबीहा एजाज। जनाब 31 दिसंबर और साल 2020 आजमाइश का साल था, लेकिन आइए आज हम अहद करते हैं कि कल का जो सूरज तलू होगा वो उम्मीद का सूरज होगा, वो यकीन का सूरज होगा, वो एहसास का सूरज होगा, वो रवादारी का सूरज होगा, वो अमन का सूरज होगा, वो मोहब्बत का सूरज होगा। लेकिन ये सब मुमकिन करना है, ये मुमकिन करना मेरे हाथ में है, ये मुमकिन करना आपके हाथ में है, हम सबके हाथ में है, क्योंकि हमें अहद करना है कि हमारे आसपास आज के बाद कोई भूखा नहीं सोएगा। हमें ये अहद करना है कि कोई बाप भूख से, कोई बाप अफलास से तंग अपने बच्चों को आज के बाद नहर में नहीं फेंक देगा। हमें ये अहद करना है कि हमारे हाथ, हमारी बातें, हमारे मुंह से किसी शख्स को तकलीफ नहीं होगी। कोई माँ, कोई बहन, कोई बेटी दिल बर्दाश्ता होकर अपनी जिंदगी का खात्मा ना कर डाले, क्योंकि मैं बदलूंगी, आप बदलेंगे तो ही बदलेगा पाकिस्तान। ना कोई रंज का लम्हा किसी के पास आए, खुदा करे कि नया साल सबको रास आए, आमीन। इसी दुआ के साथ हम सब नए साल का आगाज करेंगे, नए खुशियों का आगाज करेंगे। अगर कोई गलती हो गई हो, कोई कोताही हो गई हो, तो उसको फरामोश कर देंगे, हमारे आसपास के लोगों को माफ कर देंगे। आपसे जो भूल हो गई, अपनी गलतियों को, अपनी कोताहियों को भी माफ कर देंगे। नई दुआ के साथ, नए अहद के साथ इस नए साल में हम कदम रखने जा रहे हैं। इसका आगाज खुशी के साथ, पॉजिटिविटी के साथ हमें करना है, अपने आप से वादा हमें करना है। प्रोग्राम में आज हम बात करने जा रहे हैं कि इस साल में, साल 2020 में हमने क्या कुछ खोया और क्या कुछ पाया। जहाँ पे हमने बहुत कुछ खोया, वहाँ पे हमने बहुत कुछ पाया भी। बहुत सारी यादें जहाँ पर तल्ख हकीकतें, तल्ख यादें हमें इस साल में छोड़ गई, वहाँ पर कुछ बहुत लोग नए रिश्ते में बंधे, नए बंधन में उन्होंने अपने आप को बांधा, नए रिश्तों का भी आगाज हुआ। तो हम एक नज़र दौड़ाएंगे गुजरे हुए साल पे, ईयर 2020 कैसा रहा, और ख़ासकर आज के इस शो में हम बात करेंगे कि साल 2021 कैसा होने जा रहा है, सितारों की चाल क्या कहेगी। बहुत सारे लोग इस नए साल से बहुत सारी नई उम्मीदें वाबस्ता किए बैठे हैं। तो प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं। हम हमारी बहुत ही प्यारी दोस्त को दावत देते हैं। जब भी साल का इख्तिताम होता है, नए साल का या आगाज हो रहा होता है, हमारी मुलाकात हमारी इस बड़ी प्यारी दोस्त से होती है, जो हमें कुछ अच्छी, कुछ मिक्स खबरें सुनाती हैं। और उम्मीद मैं करूंगी कि आज इनको दावत देते हुए मेरी दुआ है कि ये हमें जो भी नए साल के बारे में बताएंगी वो बहुत ही खुश होगा, बहुत ही अच्छी खबरें होंगी, और इस हम तमाम लोगों के लिए बहुत ही अच्छा होने जा रहा है। तो दावत देंगे हम हमारी आज की जो पहली मेहमान, हमारी जो दोस्त हैं, यकीनन आप लोग जान चुके हैं मैं किसकी बात कर रही हूँ, सामिया खान। अस्सलाम वालेकुम। साल का आखिरी दिन, जब नया साल आए तो हम, जिससे हमारी रवायत थी गले मिलना, और वो जब भी डालना, तो वो आज़ादी हमें नसीब हो इंशाल्लाह के। और मैं, जब मुझे आप लोग 2020 में बुलाते थे ना, तो मैं चोर चोर सी आती थी, मैं फंबल भी करती थी, और मैं ना हकलाती भी थी। मैं ये भी कहती थी अल्लाह पाक करे मैं गलत साबित हो जाऊं। लेकिन इस बार मैं खुश हूँ। मेरे रब ने चाहा तो इंशाल्लाह जो अब तक आजमाए गए हैं वो 2021 में नवाजे जाएंगे। ये मेरे नए साल की पंच लाइन है इस दफा। और दुआ है हमारी इस साल के आगाज में, दुआ से ही मैं चाहूंगी कि आज हम इस शो का आगाज करें नई उम्मीद की किरण दिन में लिए, मायूसी को अल्लाह हाफिज कह के और उम्मीदों को जगह देकर हमें इस साल का आगाज करना है। और भूल जाएं जो हो गया, जो कोताहियां, जो गलतियां हो गई। बिल्कुल नबीहा, 2020 से हम में से जो लोग वन पीस में एंटर हो रहे हैं 2021 में,
ان مجاہدوں کو, ان غازیوں کو دونوں ہاتھوں سے سلوٹ ہے, جن کے پیارے اللہ نہ کرے لاس ہو گیا, چلے گئے, اللہ پاک ان کے درجات بلند کرے, ان کی مغفرت کرے اور آپ کو صبر دے. لیکن اللہ پاک کے دیکھیں ہمارا یہ توکل ہے بینگ مسلم کہ ہم ماں کے پیٹ سے جانے کا دن لکھوا کے آئے ہیں, تو ابھی تو یہ توکل ہمیں بجھنے نہیں دیتا مسلمانوں کو. اچھا, اور جب بھی انسان تنہائی میں ہم جب بھی بیٹھتے ہیں اور ہم سوچتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں آزمائش میں ڈالا اور اللہ نے ہم سے فلاں چیز چھین لی, یا ہمارا وہ پیارا چلا گیا, ہم سے رخصت ہو گیا, ہم سے بچھڑ گیا, یا کوئی چیز, کسی چیز میں آپ کی نوکری میں نقصان ہوا, کوئی مالی نقصان ہوا, کوئی صحت کا نقصان ہوا, تو ہم اللہ سے بڑی شکایت کرتے ہیں, بڑا شکوہ کرتے ہیں کہ اے اللہ میرے ساتھ ہی کیوں آخر ایسا ہوا. اور اس وقت ہم سامیہ جی یہ بھول جاتے ہیں کہ اگر اس نے ایک چیز ہم سے لی ہے یا ایک جگہ ہمیں اگر اس نے آزمائش میں ڈالا ہے تو اس رب نے ہمیں کتنا نواز کے بھی رکھا ہوا ہے, اس کی اور کتنی نعمتیں ہمارے پاس ہیں, تو اس کی ذات کا ہر دم شکر ادا کر کے. اور نبیہ ہمارے مذہب میں تو یہ وائی می والا منع کیا گیا ہے کہ جو اپنی تقدیر پہ راضی ہے, صابر شاکر ہے, مومن کی 5 نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے وائی می. اللہ تعالیٰ کی کتنی نعمتیں ہیں, اور اگر کچھ لیتا ہے اس میں بھی حکمت ہے. ہمارے رشتے, بچے ہیں, خامد ہے, بلیسنگز ہیں, یہ اللہ کی امانت ہے ہمارے پاس. جب تک ہے ان کی زندگی میں ان کی قدر کیجئے. بالکل. جانے کے بعد تو پچھتانے سے کوئی فائدہ نہیں ہوتا نا زندگی میں, بلکہ 2021 کا جو میسج ہے بالخصوص ون لائنر میسج, یہ دور بہت ڈیجیٹل ہونے جا رہا ہے. یہ ایک ضرور بات ہے کہ ایک نفسا نفسی, کیونکہ یہ بڑا ریپڈ فائر والا سال ہے, یہ بھی مرکری کا سال ہے, تو یہ کیا کرے گا, اتنا آئی ٹی, اتنا ہم ڈیجیٹل ہو جائیں گے, تو ایموشنز کو ڈیجیٹل مت ہونے دیجئے گا. جو پیاروں کو, آپ کی وارمتھ جو ماں اپنے بچے کو سینے سے لگاتی ہے, جب آپ جا کے اپنی ماں کو حق کرتے ہیں, وہ فیلنگ رہنے دیجئے گا, کیونکہ وہ ڈیجیٹل مت ہونے دیجئے گا کہ میسج کے تھرو ایکسپریشنز کا اظہار نہیں کیا جا سکتا. آپ کو کسی بچے پہ پیار آتا ہے, آپ ایکسپریس کرتے ہو نا, کچکچا کے لاڈ آتا ہے, تو وہ ایکسپریشنز رکھیے گا. ورنہ اگر ہم اپنی روایات سے نکل گئے اور دنیا کی نفسا نفسی میں پھنس گئے, تو پھر اس سال میں میں نہیں کہوں گی کہ ہم نے 2020 سے سبق نہیں سیکھا. چلیں بیٹھتے ہیں, تشریف رکھتے ہیں اور ذرا گفتگو باتیں کرتے ہیں. کچھ دل کی باتیں آج کریں گے, کچھ دل کی باتیں آج میں کروں گی ہماری آڈینس کے ساتھ, ہمارے ناظرین کے ساتھ جو ہمیں دیکھ رہے ہیں. کچھ دل کی باتیں ہم آپ کی جانیں گے, اور اس کے ساتھ ساتھ کیلکولیشن اور یہ علم کی باتیں تو چلتی رہیں گی. سامیہ جی, ایئر 2020 سب سے زیادہ جو ایک سوال سب کے دلوں میں, جہاں جہاں لوگ ہمیں اس وقت دیکھ رہے ہوں گے, کہ بڑا ٹف ایئر تھا, بہت ٹف. 2020 ایک آسان سال نہیں تھا. آپ بھی ماشاءاللہ مجھ سے تو بہت چھوٹی ہیں نا نبیہ, ہم نے اپنی زندگیوں میں کبھی ایسا سال تصور نہیں کیا تھا. میرے تو جسم کے رونگٹے کھڑے ہو رہے ہیں اس وقت یہ بات کرتے ہوئے کہ میں اللہ کا شکر ادا کر رہی ہوں کہ ہم نکل گئے اس سال سے. ہم نکل گئے اور آج ہم پھر مل رہے ہیں نبیہ. میں آپ کے ساتھ کووڈ کے دنوں میں ماسک لگا کے بھی ہم نے شوز کیے ہیں, اور آج ہم اللہ کا شکر ہے کہ ابھی کرونا ہے, گیا نہیں ہے, لیکن ہم ایٹ لیسٹ امن میں ملاقات کر رہے ہیں, اور رب نے چاہا مارچ سے بہار کے جھونکوں کے ساتھ ساتھ انشاءاللہ کرونا کے بھی جانے کی خبریں آئیں گی. اس کے اوپر ذرا ڈیٹیل میں بات کرتے ہیں. ہمارے جو گیسٹ ہیں, ایک اور میں ان کو دعوت دینا چاہوں گی, ان کو خوش آمدید کہنا چاہوں گی ہمارے شو میں. جیسے کہ ہم آپ سے جانیں گے ایئر 2021 کے بارے میں, تو ہمارے جو اگلے مہمان ہیں, ہی از اے نیورولوجسٹ, اور شیخ عظیم حنیف صاحب کو میں دعوت دینا چاہوں گی ہمارے شو میں, اور ان کو خوش آمدید کہوں گی. السلام علیکم. وعلیکم السلام, گڈ مارننگ, کیا حال ہے؟ میں تھوڑا لیٹ ہو گیا ہوں, لیکن آپ نے پھر ریزولوشن رکھنی ہے 2021 کی کہ آپ لیٹ نہیں ہوں گے. بالکل ایسے ہی ہے, اور آپ بتائیں ٹھیک ہے. اچھا جی, ہم باتیں کر رہے ہیں 2020 ایئر چلا گیا, رخصت ہو گیا. اللہ کا شکر ہے کہ جن پر کوئی آفت نہیں آئی انہوں نے یہ سال خیر سے نکالا. شکرانے کے نفل پڑھیے. اگر آپ کسی آفت سے محفوظ رہیں تو سیلیبریشنز اور فائرنگ کی بجائے 2 نفل شکرانہ ادا کیجئے گا, کہ جب آپ اللہ نے آپ کو اگر محفوظ رکھا, آپ کے پیاروں کو محفوظ رکھا, تو شکرانے کا مقام بنتا ہے. بالکل. اچھا, 2020 کا جو سب سے جانا جانے والا, یا ابھی جو لوگ بیٹھے ہوں گے, وہ آئی ایم شیور کہ وہ انتظار کر رہے ہوں گے کہ میں یہ سوال کب پوچھوں گی آپ دونوں کی موجودگی میں, کیونکہ پوری دنیا
का जो था ना, कहते हैं ना, जो पहिया जाम हो जाना, काम कारोबार मुलाजमत सेहत रुक जाना, ठप जाना, एक ही वक्त में पूरी दुनिया एक वायरस की लपेट में आ गई। हम में से क्या कभी किसी ने सोचा था जब हम 2019 को अलविदा कह के हम 2020 में दाखिल हो रहे थे कि एक ऐसा भी आफतों भरा साल आएगा। किसी भी साल को मनहूस नहीं कहना चाहिए। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें इस बात से मना फरमाया है कि कभी किसी साल को, कभी किसी दिन को मनहूस मत कहो। हाँ, आफतें आई, आफत ज़दा मामलात हुए, तो हम ये वर्ड तो सागर जी हम यूज कर सकते हैं। तो कोविड-19 पूरी दुनिया को इसने अपनी लपेट में लिया। मैं डायरेक्टली एक ही सवाल पूछूंगी, 2021 क्या ये दुनिया कोविड फ्री हो जाएगी? जो सितारों की चाल है वो क्या कह रही है? अल्लाह की रजा जो है वो क्या, अल्लाह का करम हम पे होगा इस साल में? जब पहले ना किसी चैनल पे जाते थे तो पहला सवाल होता था वजीर आजम अपनी मुद्दत पूरी करेंगे। वजीर आजम की मुद्दत से ज्यादा एक अहम सवाल कोरोना आप नंबर ले गए कि जो है आपने जितना खौफ फैलाया। देखिए नबिया, आप मेरा ख्याल है विटनेस हैं मेरी उन पेशगोइयों की। मुझे बिल्कुल 2019 का वो एंड याद आ रहा है जब हमने 2020 के लिए इसी दिन, आज के ही दिन, इसी वक्त जब हमने शो किया था, और मुझे आपके अल्फाज अजबर मेरे कानों में आज भी गूंज बन के वो कहते हैं ना कि वो मुझे याद है कि आपने क्या बोला था, और वो हुआ, फिर हमने वो देखा। और पता है मुझे वैसे होता है कि देखिए ये एक इल्म है, यहाँ में एक थोड़ा सी आप इसको इल्म की तरह लीजिए। एक लेमैन जो घर बैठा हुआ है, प्लीज हमारे पास गैब का इल्म नहीं है, और हम में से जितने भी एस्ट्रोलॉजर्स, न्यूमरोलॉजिस्ट, मैं उन्हें भी कहना चाहूँगी कि हमें अपने फेलियर्स, अगर हमारी कोई पेश कोई गलत हो जाती है तो इतना ज़र्फ हो आपके अंदर कि उसको एक्सेप्ट करें कि पढ़ने में आगे पीछे आप हो भी जाते हैं। बहुत सारे हमारे साथ हमारे बहन भाई होते थे उस वक्त जो है, और वजीर आजम साहब के भी रिकॉर्ड स्टेटमेंट्स होते थे कि पाकिस्तान 2020 में रिकॉर्ड तरक्की करेगा, और शायद उन्हीं के स्टेटमेंट के ऊपर बहुत सारे लोग जब मेरे साथ प्रोग्राम्स कर रहे होते थे वो कहते थे कि जमीन खजाने उगलेगी, अल्लाह करे कि वो ये साल हो, अल्लाह करे कि वो 2021 हो। हाँ, और वो जो है लूटी हुई दौलत मुल्क में वापस आएगी। और मुझे आज भी याद है, शोज के नाम तो हम नहीं ले सकते, मैंने कुछ पिछले साल 35 प्रोग्राम्स किए होंगे नए साल पे, और मैं कहती थी पहली बात कि अल्लाह करे मैं गलत साबित हो जाऊं, है तो ये इल्म है, लेकिन अल्लाह करे मेरी पेशगोई गलत हो जाए, इन सबको ये सब सच साबित हो जाए। मैं यही बोलती थी मेरा पैनल सच साबित हो जाए, जो है जिनको रोशन पाकिस्तान नजर आ रहा है। क्योंकि देखिए बीइंग पाकिस्तानी मैंने भी सफर किया, मेरे भी काम ने सफर किया, मेरे प्यारों ने भी तकलीफ से गुजरे, तो जो है, लेकिन मुझे 2020 में ना अंधेरे से नजर आते थे। क्योंकि 26 दिसंबर, इल्मी बात करूंगी क्योंकि इल्म की बात अगर हम करते हैं तो हमें दलील देनी चाहिए कि हम ये पेशगोई हम क्यों कर रहे थे। वही इल्हाम ये पैगंबरों की सिफात में से हैं, ये हम गुनहगारों को नहीं होते। तो 26 दिसंबर 2019 से जब मैं पढ़ती थी पाकिस्तान का नक्शा तो मुझे लगता था वॉर जोन है, कोई इमरजेंसी है, मुझे सड़कें सुनसान नजर आती थी। और नबिया, जब मैं कोविड के दिनों में मैं आपका शो करने आ रही थी, मैं डिप्रेशन से गाड़ी में मेरी रो पड़ी मैं कि या अल्लाह मैंने ये सब कुछ इमेजिन किया था, मैं विजुलाइज भी करना पड़ रही, वो सब कुछ मैं वीरान, लाहौर की सड़कें वीरान हम कभी तसव्वुर नहीं कर सकते थे। और मैं लाहौर की सड़कों पे गाड़ी नहीं चला सकती। मुझे बड़े अच्छे तरीके से याद है वो जो कर्फ्यू जोन में था हमारा शहर, और जब ग्रोसरी करने के लिए हम मियाँ बीवी जाते थे, और आप भी लोग और बहुत सारे हमारे लोग बच्चों को घर पे छोड़ के मास्क पहन के, जगह जगह नाके लगे होते थे, जगह जगह हमारे जो फौजी भाई, हमारे पुलिस एहलकार, हमारे जो ट्रैफिक वार्डन्स है, वो गाड़ी रोक रोक कर सबको बोलते थे कि आप लोग मास्क पहन ले। किसी मॉल में, मतलब मॉल तो क्लोज थे, जो ग्रोसरी स्टोर थे वहां पर मास्क के बगैर एंटर होना अभी भी मना है, लेकिन तब एक खौफ हुआ करता था कि ना जाने क्या होगा। तो वो उस फेज से हम, अल्लाह का शुक्र है कि हम गुजर गए। और ब्रेक पर सामिया जो जाना है, जब ब्रेक से वापस आएंगे तो गुफ्तगू को आगे बढ़ाएंगे। जो 12 सितारे हैं उनकी चाल को भी हम अपने प्रोग्राम में आगे जाकर डिस्कस करने वाले हैं, और बहुत सारी बातें, बहुत सारी यादें, जो अच्छे इंसिडेंट, जो अच्छे वाकयात हुए हैं उन पर भी एक नजर दौड़ाएंगे, और जो कुछ बुरे हादसे हुए गुज़श्ता साल में उस पर भी एक उनकी भी याद ताज़ा करेंगे जो हमसे बिछड़ गए। लेकिन आफ्टर दिस शॉर्ट ब्रेक।
اتنا نام کمایا, اللہ تعالیٰ نے ان کو اتنی عزت اور اتنی شہرت سے نوازا, ان کو لیجنڈ کہنا ہرگز غلط نہیں. انسٹیٹیوشن تھے طارق عزیز, ہم ان کو دیکھتے ہوئے بہت پیارا ورڈ بولا, انسٹیٹیوشن تھے, اکیڈمی کا درجہ رکھتے ہمارے لیے, اور آخری اپنی زندگی کی آخری سانسوں تک بھی. اچھا نبیہ, یہاں میں بتاؤں کہ میں امان اللہ صاحب کے ساتھ تو میں نے بہت کام کیا آپ نے ان کے ساتھ, اور مجھے یاد ہے کہ میرے ساتھ مجھے ایک کمپلیمنٹ دیا کرتے تھے کہ 2 سال سامیہ خان نے ہمارے ساتھ کام کیا ہے, ساڑیاں جگتاں ریپیٹ ہو گئی نے, کپڑے ریپیٹ نہیں ہوئے. اور مجھے کہتے تھے نور جہاں کے بعد آپ دوسری ہیں جس کو میں نے اتنا شوق دیکھا, اور جس کی میں نے صرف کپڑے ریپیٹ نہیں دیکھے جو ہے نا, وہ میرے پاس ان کی ایک سند ہے. اور طارق عزیز صاحب کے ساتھ ایک شو کیا سوال جواب کے اوپر, وہ تھا بیس جو جسے کون بنے گا کروڑپتی ٹائپ ایک شو تھا. آپ یقین نہیں کریں گے کہ ان کو سکرپٹ نہیں دیا گیا یا پرچہ آؤٹ نہیں کیا گیا, ضرورت نہیں, بھی 10 کے 10 سوال, مشکل سوال, وہ بندے نے ٹھک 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 جواب دیے. تو آپ نے جو انسٹیٹیوشن کا لفظ بولا اس میں کوئی غلطی نہیں ہے. بلکہ میری بھی ان سے ملاقات ہوئی تھی اور بڑی یادگار وہ ملاقات تھی, بڑی پیاری وہ ملاقات تھی. اور آخر تک ان کی آواز میں ایک دبنگ جو تھی نا. اچھا سامیہ جی, یہ امان اللہ صاحب اور طارق عزیز اور جو باقی لیجنڈز جن کی ہم نے تصاویر دکھائیں, یہ اپنی زندگی میں وہ مقام حاصل کر گئے جو اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے طے کیا ہوا تھا. نام باقی رہ گیا, اللہ تعالیٰ نے ان کو زندگی میں وہ ساری خوشیاں, وہ رتبہ, وہ عزت, وہ مقام دیا. بالکل. لیکن اس پیکج میں ایک ایسا بھی نام تھا جس کی زندگی ابھی شروع ہو رہی تھی, وہ جو ماڈل تھی زارا عابد, جو کہ پلین کریش, جو کہ طیارے کا حادثہ ہوا اس میں. اچھا یہاں پہ میں کہنا چاہوں گی, رمضان کا مہینہ تھا نبیہ, اور 27ویں کی مجھے یاد ہے دن تھا, اور ایک رات پہلے ہم ایک شو کر کے ہٹے, تو اس شو میں انہوں نے پوچھا کہ میں نے کہا جی ابھی بھی مجھے ملک میں قدرتی آفات, ناگہانی چیزیں نظر آتی ہیں. اور اگلے دن مجھے یاد ہے 27ویں کی عبادت کر کے میں نے سارے گھر والوں کو نا صلاتن تسبیح پڑھوا رہی تھی. ہم عبادت کر کے ہٹے اور مجھے میسج آتا ہے پلین کریش کر گیا. او خدایا, وہ والا حادثہ مجھے بہت اچھے سے یاد ہے کہ ہم اپنی, ہماری یہی ٹیم تھی, عمر صاحب تھے, یہ بچے تھے ہماری ٹیم میں جو ابھی ہیں, اور ہم ہمارے جو گیسٹ رمضان ٹرانسمیشن کے جو ہوتے ہیں, ضیاء اللہ شاہ بخاری صاحب, دوسرا ہمارا پینل تھا. اور کیسے کیا ہوگا ہماری پوری ٹرانسمیشن, اگر آپ ہماری ٹیم کو بھی یاد ہو, پوری پلانڈ ٹرانسمیشن ہماری تھی. اور پھر پتا چلا, میں اپنے گھر سے نکل رہی تھی کہ جب وہ مجھے خبر ملی اور مجھے فون آیا عمر کا, اور انہوں نے بتایا کہ پلین کریش کر گیا ہے. میں نے بولا کیا, میں نے پہلا سوال پوچھا, میں نے کہا کتنے لوگ تھے اس میں, اور مجھے عمر نے جب بتایا کہ, اور مجھے عمر سے یہ نیوز بریک ملی, اور پھر جب میں میک اپ روم میں گئی اور میں نے وہ نیوز دیکھی, میرا ابھی بھی دل پھٹ پڑتا ہے. میں اس وقت رو پڑی تھی دیکھ کے, کیونکہ مجھ سے تو ٹالریٹ نہیں ہو سکتی ایسی نیوز دیکھ کے. آپ لوگ پتہ نہیں کیسے اتنے لوگ اس میں چلے گئے. میرا اپنا شوہر فلائی کرتا ہے, ہی سے پائلٹ, آپ کو پتہ ہے. میں نے اس کو فون کیا, میں اس سے لڑ پڑی بہت زیادہ. میں نے کہا تم جب بھی لینڈ کرو یا جب بھی ٹیک آف کرو, میں نے کہا تم مجھے بتاؤ گے, کیونکہ آپ نہیں, آپ ٹالریٹ, آپ کو اپنی کچھ چیزیں یاد آ جاتی ہیں. پھر ہمارے ایک جیو کے کولیگ تھے انصار صاحب, آپ کو پتہ ہے, ان کے ساتھ ہم نے کام کیا ہوا تھا. ان کی ڈیتھ ہم نے دیکھی, ہمارے کولیگز بہت اس میں بہت ڈسٹرب ہوئے بہت دیر تک. تو اللہ تعالیٰ کسی کو بھی اس طرح کی موت نہ دکھائے, کوئی اس طرح کے ایکسیڈنٹ میں آپ نہ جائیں. حدیث میں ہے کہ حادثاتی موت سے پناہ مانگیے, بالکل اللہ سے عزت کی موت کی دعا مانگیے جو ہے. تو دعا ہے ہماری کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان چیزوں سے. اور نبیہ مجھے نا ابھی بھی اس میں ایک چیز جو یاد آتی ہے, ایک صاحب نے پورا کووڈ کا ڈریس پہنا ہوا, کووڈ سے بچ گئے, موت سے نہ بچ سکے. بالکل, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ان کی جو 2 معجزے, جو 2 لوگ بچے, آپ وہ بھی رب کا معجزہ دیکھیے. وہ جو کسی بینک کے AV وائس پریزیڈنٹ تھے, وہ کیسے زندہ سروائیو کر گئے, یہ بھی رب نے معجزہ دکھایا. بالکل, میں کہتی ہوں کہ 2020 میں رب کے اتنے معجزے نظر آئے ہیں. اگر اب بھی ہم اپنی زندگی کی ٹرانسفارمیشن نہیں کریں گے نبیہ, پھر ہم لوزر ہیں, پھر ہم نے کچھ نہیں سیکھا. جو کھویا ہے نا 2020 میں, یاد رکھیں کہ وہ سبق اگر یاد نہیں رکھیں گے تو 21 میں بلیسنگ کو سمجھ بھی نہیں پاؤ گے آپ لوگ جو ہے. بالکل. عظیم صاحب, نیمرولوجی میں, یا نیمرولوجی ہی ہم اسے کہتے ہیں, نمبرز ریڈنگ اس میں ہوتی ہے, کس طرح سے, یہ کیا سائنس ہے؟ دیکھیں
2020 की अगर बात करें ना तो जिस तरह बहुत सारे लोग, सॉरी मैं अपना इसमें ऐड ऑन करना चाहूंगी क्वेश्चन में, कि बहुत सारे लोग अब ये साल खत्म होने के बाद ये कहना शुरू हुए कि 2020 जहाँ पे 2 0 आते हों तो वो एक ऑड नंबर बनता है या उसके मीनिंग्स अच्छे नहीं होते। ये क्या अब वैसे ही बातें हो गई? क्योंकि हमने 2020 के आगाज में ऐसा कुछ नहीं सुना था। मैं वो बताता हूँ कि अच्छा इसमें बात हो रही है भी थोड़ी सी ना लेजेंड्स की। तारिक अजीज साहब मेरे उस्ताद भी थे, क्योंकि मैं राइटिंग भी करता हूँ तो मैं सारी तस्वीर उनसे करवाता था। 2020 के बारे में वो भी बड़ा कहते यार ये अजीम 4 का आदत बन रहा है। हमारे वेस्टर्न में वो नॉर्थ नोड एक बैड प्लैनेट कहलाता है। न्यूमरोलॉजी में वो सारी चीजें वो देखी, मैंने कहा मैं जी बुरा बड़ा नजर आ रहा है, लेकिन हम बुरा कर लिया था कि ये ऐसा होगा इस तरह का ये साल, लेकिन हम बोल नहीं पा रहे थे, कह नहीं पा रहे थे ये क्या ऐसे क्यों कहें, क्योंकि हमारा काम है होप देना, हमारा काम है स्ट्रेंथन करना चीजों को, लोगों को बताना कि चीजें अच्छी हैं, बेहतर है। तो ये 2020 क्या आफत ज़्यादा नंबर है? ये यूरेनस का नंबर है। यूरेनस का नंबर ऐसे होता है जैसे ईसीजी की लाइंस अप डाउन अप डाउन अप डाउन होती है ना, यूरेनस इस तरह जिंदगी के साथ प्ले करता है। और दो है, ये चांद का नंबर है। चांद की भी रैपिड मूवमेंट्स रहती हैं। अब मैंने तो इसको इस तरह पढ़ा, अब ये अजीम साहब बताएंगे कि उन्होंने इसको किस तरह, क्योंकि पढ़ने का न्यूमरोलॉजी के हवाले से बता रहा हूँ कि इसलिए जिस तरह वो हम पढ़ रहे थे ना, हम उसको इस तरह इतना ज्यादा प्रिटेंड, इतना ज्यादा डिस्कस कर नहीं सकते थे कि आफतें आएंगी। और बात बिल्कुल ठीक है कि बहुत सारे और एस्ट्रोलॉजर ने, मेरा रिकॉर्ड पे बात मौजूद है कि कोई तेल के खजाने नहीं निकलेंगे, समुद्र से तेल नहीं निकलेंगे। तारिक अजीज साहब की बात दोबारा हो रही है कि उनके साथ बात होती थी ना तो वो ये कहते थे कि यार ये चीजें मुझे बुरी लग रही हैं। मुझे ये लगा एक टाइम में कि उनको पहले से इंट्यूशन आ गई है कि भी मेरा कुछ हो रहा है, उनको आ गई। ओ यस 100%। अमानुल्लाह साहब को मैं मिलने गया हॉस्पिटल में, उन्होंने मुझे कहा, कहते यार मैं कल्ला नहीं जाना, मुझे बड़ा छेड़ते थे, और मैं कल्ला नहीं जाना, मैं 4-5 ਨੂੰ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਜਾਵਾਂਗਾ। मैं कहा ਤੁਸੀਂ तो पूरी कौम ਨਾਲ ले जाओगे। मैं ऐसे छेड़ता था उनको। तो पूरी कौम का ही लॉस है, बिल्कुल लेजेंड है। अब उसमें ये है कि 2021 की अगर आप बात करें, 2020 से अगर आप निकले हैं, मैं चाहूंगी कि 2021 की बात हम जरा थोड़ा सा आगे चल के करें, क्योंकि अभी हम 2020 के लॉस को थोड़ा सा वो याद करें जो हम शायद ही कभी हम फरामोश कर पाएंगे हम इस लॉस को। और जो ये साल मेरे ख्याल से इस जनरेशन ने या जो हम लोगों ने देख लिया है, मैं तो दुआ करूंगी कि कभी कोई जनरेशन ऐसा साल ना देखे। हमने अपनी पूरी जिंदगी में ना कभी ऐसी किसी वबा के बारे में सुना, ना कभी हमने कोई ऐसा साल देखा। बच्चों पे तरस आता है, छोटे बच्चों पे, कि हमने तो अच्छे वक्त भी देखे हैं ना। हाँ। इन बच्चों ने क्या एकदम देखा कि उनकी जिंदगियां, तो सोचे मास्क के अंदर जो है बंद हो गई, वर्क फ्रॉम होम हो गया, आइसोलेशन में डाल दिए गए हम सारे। आज से 15-20 साल पहले अगर जाए ना तो स्मार्टफोन्स का हमें अवेयरनेस भी नहीं थी कि स्मार्टफोन्स भी आएंगे, एक ऐसा गैजेट भी आएगा। आज बच्चे हमें ये जो हमारे जो जानने वाले हैं बच्चे जो छोटे हैं, वो हमसे पूछते हैं, कहते हैं जी ये क्या चीज़ है। हमने स्मार्टफोन भी देख लिए, टेक्नोलॉजी में तरक्कियां देख ली, सारा कुछ देख रहे हैं, ये भी एक चीज़ थी। और ये हमें बाकी जैसे बताया सामने ने कि हमें सबक सिखा के गया साल कि अगर अभी भी हम अपने आप को ठीक नहीं करेंगे, ट्रांसफॉर्म नहीं करेंगे, रीस्टेब्लिश नहीं करेंगे, तो फिर हमारा कुछ नहीं हो सकता। ब्रेक पे जाएंगे इसी के साथ, और जब ब्रेक से वापस आएंगे तो नए साल के बारे में भी आपको अच्छी खबरें सुनाएंगे। ऐसा नहीं है कि हम आपको भी रुलाएंगे, आपको अच्छी खुशखबरियां क्या होने वाली हैं उसके लिए आप हमारे साथ ही रहिएगा। वेलकम बैक जनाब। प्रोग्राम में आपको कहते हैं खुशामदीद, और आज के प्रोग्राम में हम खासकर बात कर रहे हैं कि साल 2020 में हमने क्या खोया, क्या पाया, और 2021 साल कैसा होने जाएगा, कैसा होगा हम तमाम लोगों के लिए। जहाँ पर ये साल हमारे लिए मुश्किल रहा, जहाँ पर कोविड-19 से पूरी दुनिया को सामना करना पड़ा, जहाँ पर बहुत सारे लोग हमसे बिछड़ गए, बहुत सारी आफतें आईं, बहुत सारे हादसे हुए, वहाँ पर बहुत सारे लोग हमारी इंडस्ट्री के ऐसे कपल्स जो कि रिश्तेवा इज़्दिवाज में मुंसलिक थे, और लोग उनको आइडियल कपल कंसिडर करते थे, उनको देखते थे, उनको पसंद करते थे, उनको फॉलो करते थे। लोगों को बहुत वहाँ पे हमारी आवाम को दुख पहुंचा कि उन कपल्स ने राहें जुदा कर ली। एक पैकेज मेरे ख्याल से हमारी टीम के पास है, अगर मैं चाहूंगी कि वो पैकेज दिखाएं आपको।
اچھا جی، پیکج دیکھا ہم نے اور اس میں ہمارے پاکستان کی سامیہ جی جو بڑی نون پرسنالٹیز تھیں، میرے خیال سے ایک کپل جب اس نے راہیں جدا کی تو وہ بہت دیر تک میڈیا پر خبریں چلتی رہیں اور سوشل میڈیا بھی اپنے آپ کو ایک ہلچل مچی رہی مسلسل. لوگ اتنا زیادہ اس کپل کے پرائیویٹ لائف کے اندر گھس کے، پرائیویٹ تو نہ رہی جب پبلک ایک بات ہو گئی تو وہ پرائیویٹ تو نہیں رہی، لیکن لوگوں نے ان کے پرسنل انسٹاگرام اکاؤنٹس پہ جا کے، ٹویٹر پہ جا کے ان کو بہت ٹرول کیا. آپ سمجھ چکے ہوں گے میں سائرہ کی بات کر رہی ہوں اور شہروز سبزواری، اور اس کے بعد صدف سے ان کی شادی ہوئی اور وہ پکچرز وغیرہ جب آئیں تو سیپریشن تو سائرہ کی اور شہروز کی پہلے ہی آپ کو پتہ ہے کہ وہ ہو چکی تھی، لیکن جب صدف سے نکاح ہوا تو ایک ہلچل مچ گئی پورے میڈیا پہ کہ یہ کیوں ہوا. تو میرے خیال سے کبھی کبھی ہم غلط کر جاتے ہیں، ہم کبھی کبھی لوگوں کی زندگیوں میں اتنا گھس جاتے ہیں کہ ہم چاہتے ہیں کہ یہ نون فیسز ہیں، یہ سیلیبریٹی ہیں، ان کو یہ کرنے کا حق نہیں. آئی تھنک یہ زیادہ ہو جاتا ہے. ہم نے دیکھا کہ صدف کو اپنے انسٹاگرام کے کمنٹس کچھ عرصے کے لیے آف کرنا پڑ گئے کیونکہ لوگوں نے اس کو اتنا برا بھلا کہا، اتنا کرٹیسائز کیا، اور سائرہ کو وہ ہمدردیاں بھی ظاہر سی بات ہے وہ ملی، لیکن نو ون نوز کہ جب دو لوگ ایک چھت کے نیچے رہتے ہیں تو صحیح غلط کون ہے یہ آپ ٹی وی پہ دیکھ کے محض فیصلہ نہیں کر سکتے ہیں. نہیں کر سکتے بالکل. لیکن آپ کو یاد آ گیا ہوگا وہ ٹائم. نبیہ تھوڑا سا المیہ یہ ہے کہ جب آپ پبلک فگر بن گئے ہیں نا، پھر آپ کی پرسنل زندگی نہیں ہے. اور یہ صرف ہم نہیں ہیں، آپ کو پتہ پاپا رازی ہر جگہ پہ ہوتے ہیں اور یہ ہر جگہ پہ یہی حالات ہیں، کیونکہ یہ قیمت ہے سیلیبریٹی بننے کی، یہ قیمت ہے آپ کو جو بھرنی ہے. لوگ اتنا ازیوم بھی کر رہے ہوتے ہیں. آپ یقین کریں ہم تو ٹی وی پہ نہیں آتے اس طرح سے، مطلب ایکٹنگ تو نہیں کرتے یا کوئی ڈرامہ فلم انڈسٹری سے تعلق نہیں ہے. ہماری جتنی آبادی ہے نا 20-22 کروڑ، اتنے ہی ہم جج ہیں. اب ہم آپ کو لوگ دیکھ رہے ہوں گے، کتنی نظریں آپ پر ہوں گی. آپ یقین کریں اگر میں ایک مہینہ کبھی اپنی میاں کے ساتھ پکچر نہیں لگاتی انسٹاگرام پہ تو لوگوں کے مجھے انباکس آنا شروع ہو جاتے ہیں، کمنٹس آتے ہیں کیا بات ہے میاں کے ساتھ فوٹو نہیں لگی. آئی ایم ٹیلنگ یو ٹروتھ. اور میں دکھا رہی ہوتی ہوں کہ یار یہ کون لوگ ہیں جو مطلب کہ اتنا آپ کی زندگی میں، اور ان کو لگتا ہے کہ یار مہینے سے فوٹو نہیں لگی تو کچھ گڑبڑ ہو گئی ہے. تو آپ اپنی بات وہ کریں گی. کہتی تھی آپ کی سیڈ پوسٹ بھی لگا دینا کوئی اچھے لفظ. ضرور لڑائی ہوئی ہوگی میاں بیوی کی، ضرور لڑائی ہوئی تھی، کوئی نہ کوئی اس میں نقصان ہو گیا بزنس میں شاید، یا کوئی لڑائی ہو گئی ہے فیملی کے ساتھ. اچھا ایک اور بات بڑی امپورٹنٹ ہے، انڈو پاک میں ہو یا ہالی ووڈ میں ہو، کہیں بھی ہو، جو اسٹارز ہیں نا یہ ساری چیزیں ان کو یہ چیزیں فیس کرنی پڑتی ہیں، نون فیسز کو فیس کرنا پڑتا ہے. دوسری بات، جب ان کی شادی ہو رہی تھی میچ میکنگ کے لیے میرے پاس ہاروسکوپ دونوں کے آئے تھے، دونوں کے نمبرز آئے تھے، دونوں کے نام مدرز نیم آئے تھے. میں نے ایک چیز بڑی امپورٹنٹ اس میں دیکھی تھی، میں کہ یار دونوں کا اور بہت پازیٹیو ہے، صدف کا اور یا سائرہ کا، دونوں کا. ان کو سائرہ کا اور شہروز کا، سائرہ اور شہروز کا، میں نے کہا دونوں کا اورا اتنا پازیٹیو ہے. ان دونوں کو یا تو یہ ڈیفرنٹ جگہوں پہ رہیں گے، ٹریول کر جائیں گے، یہ ایسی کوئی چیز نظر آئے گی. اب وہ صاحب جنہوں نے مجھ سے پوچھا بڑے قریبی ہیں ان کے، اور بڑی پرانی بات ہے جب اپنی بچی بھی ماشاءاللہ کافی بڑی ہو چکی ہے. میں نے ان کو کہا میں کہ یار بڑا پازیٹیو، دونوں پازیٹیو ہیں، عورت دونوں کا بہت اسٹرانگ ہے اور یہ ایک دوسرے کے ساتھ نہیں رہ سکتے. وہ کہتے ہیں نا مائنس مائنس پلس ہو جاتے ہیں، تو پلس پلس مائنس ہو جاتے ہیں. تو یہ مائنس، وہ مجھے کہہ رہا نہیں ایسی کوئی بات نہیں، ہماری تو بڑی اچھی انڈرسٹینڈنگ ہے فیملی کی. یہ شادی سے پہلے جب آپ نے نمبرز، میں کہا مجھے یہ نہیں لگ رہا، میں کہا خدا نہ خواستہ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ سیپریشن ہو جائے گی، ایسی کوئی چیز ہوگی. کہتا نہیں، وہ اس نے مجھ سے پوچھا. اچھا ایک چیز میں پوچھنا چاہوں گی آپ دونوں سے، میرا سوال ہے کہ اب جس طرح یہ فیمس کپل ہیں اور ہم نے اور بھی جو پکچرز ہماری آڈینس کو دکھائیں اس میں کون کون سے نام شامل تھے؟ فرحان اور عربا کی باتیں ابھی سیپریشن کی بہت ساری آ رہی ہے، اور کون فیروز خان اور علیزے کی شادی آپ کو پتہ ہے بڑی دھوم دھام، بہت ساری ہماری سیلیبریٹیز جو بھی سیپریٹ ہیں. میں یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں، میرا جو سوال ہے کہ جو ایک فیز چل رہا ہے دونوں کے ستاروں کا، یا ستارے ان لوگوں کے حق میں نہیں ہیں، اگر آپ وہ والا ٹائم کسی طرح کھینچا تانی کر کے نکال لیں تو کیا بات تب بھی طلاق پر پہنچتی ہے یا آپ اس فیز سے پھر گزر جاتے ہیں؟ بڑا پیارا سوال کیا ہے. دیکھیں کچھ چیزیں تقدیر میں اٹل ہیں،
ٹھیک ہے, کچھ چیزیں جو ہیں وہ وقت کے اوپر چل رہی ہوتی ہیں, یہ دو الگ الگ اور باتیں یہ جو ذائچہ ہے یہ انڈیکیٹ کر رہا ہوتا ہے. جیسے پچھلے سال اگر ہاروسکوپ لوگ جو سنتے ہیں, مجھے تو میں کینسیرینز اور کیپریکونینز کو کہتی تھی کہ اس وقت ستارے پرووک کریں گے رشتوں کو توڑنے کے لیے, پلیز ایک چپ 100 سکھ اپنے وقت کو نکالیے. پھر وہ جب وقت گزرا, میں نے کہا اب جو بچ گئے ہیں ان کو اللہ نئے اچھے جو مطلب اس رشتے میں جان پڑ جائے گی, اور جن کے بریک اپس ہو گئے ہیں ان کو قدرت کمپنسیٹ کرے گی. تو میں ایک بات کہوں کہ جو ہمیں ججمنٹل نہیں ہونا چاہیے, شادی کا ہونا ہمیں جوڑوں کی شکل میں پیدا کیا گیا ہے. اور یہ سوال میں عام لوگوں کے لیے کہنا چاہوں گی کہ جن بچیوں کی شادیاں نہیں ہو رہی, نہ ان کو دھکیلے مت کسی اور چیز میں, فورس مت کریں. کوئی بھی رشتہ آ گیا ایرا غیرہ جانے پہچانے سمجھے بغیر آنکھوں پہ پٹی باندھ کے. بیٹیاں گھر بیٹھی بری نہیں ہیں, لیکن اگر آپ افراتفری میں انہیں لپیٹ دو گے کہ صرف لوگوں کے منہ بند ہو جائیں, وہ دنیا کا سب سے بڑا روگ, کیا کہیں گے لوگ. اچھا وہ میرا سوال کہ اگر وہ یہ ٹائم نکال لیں, کیا شادی میں آپ سے بھی جاننا چاہوں گی. سب سے بڑی امپورٹنٹ جو چیز ہے نا یہاں پہ, واقعی جیسے بتایا ہمیں نے, کئی لڑکیوں کو فورس کیا جاتا ہے کہ 28 کی ہو گئی ہے, 27 کی ہو گئی ہے, 30 پلس ہو گئی ہے, کہ جلدی شادی کرو. اور جہاں بھی ہوتا ہے بالکل نہیں کرنا جب تک میچ صحیح آپ کا ٹائم سٹارٹ نہیں ہو رہا. آپ کی پلانٹری کنڈیشن کئی بار جیسے بتا رہے 2 مہینے کے لیے, 3 مہینے کے لیے, 1 مہینے کے لیے, 15 ڈیز کے لیے ایون, اگر وہ نیگیٹو جا رہی ہے, وہاں پہ جا کے آپ ہارڈ ڈیسیجن لے رہے ہیں, تو ضروری نہیں ہے کہ وہ ڈیسیجن وہاں پہ لیا جائے. صحیح. اگر وہ ٹائم بارڈ کر دیا جائے, نکال دی. اب آپ یہ دیکھیں 2020 میں لوگوں نے کتنے پلانز کیے ہوئے تھے, گورنمنٹس نے, باقی ساری چیزوں میں نے خدا کو پہچانا اپنے ارادوں کے فیل ہونے سے. کتنی بڑی بات. تو یہ سب سے بڑی نشانی ہے کہ اگر 2020 آپ کو کچھ نہیں کرنے دے رہا ہے, تو بہت ساری ایسی چیزیں جہاں پہ آپ رک کے, آپ وہاں پہ تھوڑا ٹائم بارڈ کر کے, ٹائم نکال کے آپ وہ چیزیں مینیج کر سکتے ہیں. اور اللہ تعالیٰ بھی اگر ہم اپنے دین کو پڑھیں نہیں سمجھیں اگر, تو ہمیں جگہ جگہ صبر کرنے کی تلقین دی گئی ہے کہ صبر کرو, فیصلے کرنے میں جلد بازی مت کرو, جذباتی مت ہو. بریک پہ ہم جا رہے ہیں, جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو 2021 کیسا ہوگا یہ آپ کو بتائیں گے. Stay with us.